پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے چیف آرگنائزر چودھری محمد سرور سے ملنے ڈیفینس میں ان کے نئے گھر پہنچے. خود باہر آ کر استقبال کیا. ان کا پالتو توتا بڑا باتومی ہے. گورنر ہاؤس کا وی آئی پی پروٹوکول اور کہاں تحریک انصاف کی سیاست کے ذریعے گندی گلیوں کے دھکے. فرق تو محسوس ہوتا ہوگا. ایک لمحہ کے لیے بھی مجھے پچھتاوا نہیں ہوا کہ میں نے کیوں گورنرشپ سے ریزائن کیا. پچھلے 40 سال سے میں پولیٹکس میں ہوں. ہر روز میں اپنی اکاؤنٹیبلٹی کر کے سوتا ہوں. جب میں اپنی اکاؤنٹیبلٹی گورنر ہاؤس میں کرتا تھا تو مجھے یہ نظر آتا تھا کہ سارا دن پروٹوکول کے علاوہ وی آئی پی کو ملنے کے علاوہ میں نے اس عوام کے لیے کیا کیا. تو میں ڈسٹرب تھا. اب اس گھر میں میں آرام سے سوتا ہوں. گاؤں سائیں دی کھوئی لائل پور میں پیدا ہوئے, درخت کے نیچے بیٹھ کر پڑھے, مگر گورنر پنجاب بن کر تعلیم اور صحت کے لیے کچھ نہ کر سکے. کیوں؟ گورنر جو ہے سیریمونیل رول ہے. جو مسلم لیگ نون کا منشور تھا اس سے میں 95% ان ایگریمنٹ میں تھا, لیکن بدقسمتی سے وہ چیزیں نہ ہیلتھ میں نہ ایجوکیشن میں کسی میں بھی کوئی خاطر خواہ جو ہے کامیابی نہیں ہو سکی. کیا آپ اس کو ذاتی ناکامی نہیں سمجھتے؟ نہیں, اس میں میری ذاتی ناکامی میں اس وقت سمجھتا اگر میرے پاس اختیار ہوتا. اگر مجھے حکومت کہتی کہ ٹھیک ابھی ایجوکیشن آپ لے لیں, ہیلتھ آپ لے لیں, ایون پینے کا صاف پانی مجھے دے دیتے پنجاب میں کہ آپ جو ہے لوگوں کو پرووائڈ کر. صاف پانی پروجیکٹ کے لیے تو آپ نے بہت کوشش بھی کی. میں اپنے طور پہ لوگوں سے چندہ لے کے کوشش کی. 3 دہائیاں برطانوی سیاست میں گزاری, 3 دفعہ برطانوی رکن پارلیمان بھی بنے. پاکستان اور برطانیہ کی سیاست میں کیا فرق دیکھا؟ وہ جو سٹینڈرڈز ہیں برطانیہ میں پارلیمنٹ کا ممبر بننے کے, اور جہاں پر جو اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ یہاں پر ٹرانسپیرنسی ہے, وہ اگر ہوگی تو 90% لوگ یہاں ایم این اے سے فارغ ہو جائیں گے. لیکن فرق میں صرف ایک بات سے آپ کو اندازہ کر لیں کہ وہاں پر ہمارے 5 جو ممبر آف پارلیمنٹ تھے ان کے خلاف الزامات تھے کہ انہوں نے پیسے میں کرپشن کی ہے. 5 کے 5 چارج ہوئے ہیں, پروسیکیوٹ ہوئے ہیں, کنوکٹ ہوئے ہیں, جیل میں گئے. کرپشن اور بدعنوانی کے الزامات تو آپ پر بھی لگے, برطانیہ کی عدالتوں نے آپ کو بری کیسے کر دیا؟ جوئش لابی, انڈین لابی, یہ سارے لوگ جو تھے برطانیہ میں نہیں چاہتے تھے کہ کوئی مسلمان اور خاص کر پاکستانی پارلیمنٹ کا ممبر بنے. تو جو الزامات مجھ پر لگے وہ نیوز آف دا ورلڈ نے ان لابیوں کے ساتھ مل کر لگائے تھے, اور اس کے بعد کیس جو ہے وہ اسکاٹ لینڈ کی سب سے بڑی عدالت جو ہے وہاں پر ہائی کورٹ ہے, اس ہائی کورٹ نے مجھے باعزت بری نہیں کیا تھا بلکہ کیسز کو ڈسمس کر دیا تھا. نیوز آف دا ورلڈ جو ہے روپرٹ مرڈر گروپ ہے, بگیسٹ بیسٹ ہے ان دا ورلڈ. پریزیڈنٹ یونائٹڈ سٹیٹس بھی ان کو سلام کرتا ہے, برطانیہ کے پرائم منسٹر بھی ان کو وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ روپرٹ مرڈک چائے پہ بلائے. آئی ٹوک ہم آن, آئی ڈیفیٹڈ ہم, اور روپرٹ مرڈک کو نیوز آف دا ورلڈ برطانیہ میں بند کرنا پڑا. مختلف اوقات میں آپ پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون اور اب تحریک انصاف سے وابستہ ہیں. آپ یہ بتائیں کہ یہ تینوں ایک جیسی ہیں یا ان میں کچھ فرق بھی ہے؟ پیپلز پارٹی کو جب بینظیر بھٹو صاحبہ ایگزائل میں تھیں تو میں نے ان کو بھرپور ڈکٹیٹرشپ کے خلاف سپورٹ کیا, لیکن جب پیپلز پارٹی برسر اقتدار آئی 1988 میں تو اس کے بعد میں نے فیصلہ کیا میں نے برطانیہ کی لوکل پولیٹکس میں جانا ہے. اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ برادران سے میرا ایک اچھا تعلق تھا اور میں تو سمجھتا ہوں ابھی ہے. تو وہاں پر پھر میں یہاں پر مسلم لیگ کے ساتھ انوالو ہو گیا. اس کے بعد جب میں نے دیکھا کہ یہ دونوں پارٹیاں جو ہیں ٹیسٹ ہو چکی ہیں تو پھر میں نے کہا کہ پاکستان میں جو تبدیلی میں چاہتا ہوں, جو میرا خواب ہے کہ یہاں کے ادارے جو ہیں مضبوط ہوں. اور ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جس کی وجہ سے میں نے پی ٹی آئی شامل کی, پنجاب کی پولیس کیوں نہیں ٹھیک ہو رہی, سندھ کی پولیس کیوں نہیں ٹھیک ہو رہی, کے پی کے کی پولیس کیوں ٹھیک ہو رہی. صرف ایک ہی میرا
کا نظر ہے، ایک کام کرتے ہیں کہ اداروں کو غیر سیاسی بناتے ہیں۔ آپ متضاد فکر کی تین مختلف جماعتوں میں رہے، کیا آپ کی سوچ بدلتی رہی یا پھر وقت کی ضرورت تھی؟ میری سوچ تو زندگی میں ایک ہی رہی۔ یقین مانیں کہ جب میں 88 میں سیاست میں آیا ہوں تو اس وقت میری کمپنی کی ٹرن اوور 100 ملین پاؤنڈ تھی، اور اس وقت ریچسٹ پرسن جو ہے برطانیہ میں وہ سر انور پرویز ہے، وہی کاروبار کرتا ہے جو ہم کاروبار کرتے ہیں۔ تو اگر میں فل ٹائم اپنی بزنس کو دیتا تو میں جتنے میرے پاس اب ہے شاید اس سے 30 گنا زیادہ میں میرے پاس دولت ہوتی۔ بیگم صاحبہ کے ہمراہ ناشتہ کیا۔ شادی کو 40 برس گزر گئے، لڑائیاں کس بات پر ہوتی ہیں اور کس بات پر دونوں خوش ہوتے ہیں؟ کبھی آپس کی بات میں نہیں ہوئی تھی، اور کسی نے کوئی بات کہہ دی اس پہ ہمارا ہوتا تھا ہمیشہ، پر یہ ایک خوش قسمتی ہے، رات تک جتنی دیر تک فیصلہ نہیں ہو جاتا تھا ہم خوش نہیں ہوتے تھے، اتنی دیر تک ہم رات کو سوتے نہیں۔ صلح کون پہلے کرتا تھا؟ میں جتنی مرضی غصے میں ہوں ان کی طرف دیکھ کے نا ایک دفعہ اسمائل کر دوں ان کو لگتا ہے صلح ہو گئی۔ ان کی سب سے اچھی بات کیا ہے اور کون سی ایسی بات ہے جو آپ کو بری لگتی ہے؟ ان کی سبھی باتیں اچھی ہیں، دل کے بڑے صاف ہیں، اور ان کی صرف ایک ہی ہے جو خامی میں سمجھتی ہوں، بعض دفعہ جو میں بات کرتی ہوں تو یہ سوئچ آف ہو جاتے ہیں، سنتے نہیں ہیں، سنتے نہیں۔ تو لڑائی میں یہ اونچا اونچا بولتے ہیں، آپ اونچا اونچا بولتی ہیں، کون جھگڑا کرتا ہے؟ ہم اونچا نہیں بولتے، ہمارا ایک اور طریقہ ہے غصے ہونے والا، ہم چپ ہو جاتے ہیں۔ بیگم صاحبہ کی کون سی بات سب سے اچھی لگتی ہے اور خامی کیا لگتی ہے؟ سادہ ہے، اور میں تو پولیٹکس میں بزی تھا۔ برطانیہ میں رہتے ہوئے بھی بچوں کو اس نے اپنا کلچر جو ہے پاکستانی کلچر وہاں پر ان کو سکھایا ہے، گھر میں ہم پنجابی وہاں پر بھی بولتے ہیں۔ بچوں کے معاملے پر آپ میں مکمل اتفاق رائے ہوتا ہے یا اختلاف ہوتا ہے بچوں کے فیصلے کرنے میں، ان کی شادیاں کرنے میں؟ ہمارے گھر میں شروع سے یہی ہوا، آخری بات ان کی ہوتی ہے فیصلہ۔ ہم نے کسی بچوں کو ان کو فورس نہیں کیا، کیونکہ نا ارینج میرج اور فورس میرج میں فرق ہے۔ آپ کی ارینجڈ ہوئی تھی یا فورسڈ ہوئی تھی؟ فورس تو نہیں ہوئی تھی، مائی فادر لیوڈ ان دا یو کے، ہی واز ویری لبرل، اور میرے خیال انہوں نے جو میرے بھائی تھے ان کی انہوں نے میرجز ساری ارینج کی ہے۔ میری شادی کے لیے انہوں نے مجھے پاکستان لے کے آئے ہیں، پھر اس کے بعد انہوں نے جو بھی فیصلہ کیا انہوں نے ہماری رائے لے کے پھر اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا۔ بچوں کو مس کرتی ہیں آپ؟ بہت مس کرتی ہوں، اور ہر روز ان کے میسج آتے ہیں اور تصویریں بھیجتے ہیں ہر روز۔ سب سے زیادہ کس بچے کو مس کرتی ہیں؟ مس تو میں سب سے کرتی ہوں، بٹ جو زیادہ میرا سافٹ ہوتا ہے وہ بیٹی کے لیے ہوتا ہے۔ اخبارات میں کوریج پر بریفنگ دی۔ گھر کے اندر دفتر میں پی ٹی آئی کے لائرز ونگ کے عہدیدار گوہر نواز سندھو سے ملاقات کی۔ پی ٹی آئی پنجاب ٹریننگ ونگ کی ہیڈ آمنہ صدف نے اپنے پروگرام سے آگاہ کیا۔ مخالفین اکثر معترض رہتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کا عارضی پڑاؤ ہے، آپ ایک دن پھر جا کر برطانیہ آباد ہو جائیں گے۔ کچھ دینے کے لیے آیا ہوں، لینے کے لیے نہیں آیا۔ میں ایک حادثاتی ہے کہ ایم پی اے بن گیا، گورنر بن گیا، صحیح میں نوں میں ایک سوشل ورکر ہوں، ایک کمپینر ہوں۔ تین کنال کے جس گھر میں آپ رہ رہے ہیں،
کیا آپ نے یہ خرید لیا ہے یا کرائے پہ رہ رہے ہیں؟ جی میں نے یہ خرید لیا ہے. کتنے میں خریدا ہے آپ نے؟ بس جتنے میں بھی خریدا ہے اچھا مجھے یہ مل گیا ہے. اور ٹیکس ریٹرن میں تو آپ کو ظاہری کرنا پڑے گا تو بتا دیں. پر وہ میرا دیکھ لینا ٹیکس ریٹرن. بزنس تو آپ کا برطانیہ میں ہے, خرچ آپ یہاں کر رہے ہیں, تو کیا پیسے وہاں سے آتے ہیں؟ جو بھی خرچہ ہے میرا وہاں سے ہی زیادہ جو ہے وہ آتا ہے, تھوڑا بہت یہاں بھی ہے. میں نے وعدہ کیا تھا کہ جب میں ممبر آف پارلیمنٹ بن جاؤں گا تو میں بزنس سے 100% فارغ ہو جاؤں گا. آپ نے بزنس کو چھوڑ دیا؟ بالکل, میں نے وہاں پر بزنس میں کوئی ڈے ٹو ڈے ورکنگ میں یا کسی میں ٹوٹل میں نے اپنے آپ کو بزنس سے علیحدہ کر لیا تھا. ماہانہ خرچ کتنا ہو جاتا ہے؟ یہ مجھے میرے بیٹے, میں آپ کو بتاؤں, وہ مجھے کرتے ہیں ہیلپ, بلکہ وہ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی ڈاڈ یہ اتنا خرچہ جو ہے وہ اپنا پتہ نہیں, آپ اتنا پاکستان گئے ہیں تو یہاں خرچہ آپ کا کم تھا وہاں بڑھ گیا ہے. 5 لاکھ, 10 لاکھ یا اس سے بھی زائد؟ میرا خیال 10 سے تو زیادہ ہی ہوگا. فرصت ملے تو بک شاپ ضرور جاتے ہیں, کتابیں خریدی, پاکستانی سیاستدانوں میں تو پڑھنے کا رواج بہت کم ہے, کیا آپ کو موقع ملتا ہے کہ آپ کتابیں پڑھیں؟ جب میں برطانیہ میں تھا تو ڈیلی 2-3 گھنٹے اسٹڈی ضرور ہوتی تھی. اب جب سے پی ٹی آئی میں آیا ہوں اخبار بھی بڑی مشکل سے ہیڈ لائن جو ہیں وہ پڑھی جاتی ہیں. کیا مطالعہ کرنے والے سیاستدان جو ہے دوسروں سے بہتر ہوتا ہے؟ 100 جو بڑی پرسنالٹیز دنیا میں پیدا ہوئی ہیں اور وہ 100 سپیچز ہیں 100 بڑے لوگوں کی, تو اگر وہ آپ ان سپیچز کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ انسان کے اندر کچھ موجود ہے. اور بڑی فخر کی بات ہے کہ اس 100 سپیچز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سپیچ بھی, جو کہ غیر مسلم نے وہ لکھی ہیں اندر سے, وہ بھی موجود. آپ اچھے مقرر ہیں؟ یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ میں اچھا مقرر ہوں, لیکن درمیانہ آپ کہہ رہے ہیں. ٹاؤن میں چیئرمین سیکرٹیریٹ آئے, سیکرٹیریٹ کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر فضیل آصف نے استقبال کیا. کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کا یہ دفتر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں میں سے سب سے زیادہ منظم مگر سب سے مہنگا ہے. آپ یہ ایلیٹ اور کارپوریٹ کلچر کیوں متعارف کرانا چاہتے ہیں؟ ہمارے ملک کی جو سب سے بڑی پرابلم جو میں نے یہاں دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ جماعتیں اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو ریسرچ پہ کام نہیں کرتی ہیں, اور جب یہ حکومت میں آتے ہیں تو اے بھی انہی پہ بیوروکریسی پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں جو کہ بیوروکریسی پہلی حکومت کے لیے پالیسیاں بنا رہی ہوتی ہے. اسی لیے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ حکومت کے آنے سے پہلے ہمارے پاس ایگریکلچر کیا ریفارمز ہم لائیں گے اگر حکومت میں آنے کا ہمیں موقع ملا. ابھی تو نئی نئی بات ہے, کیا آپ ہر ماہ 40-50 لاکھ روپیہ خرچ کرنا برداشت کر لیں گے؟ دیکھیں یہ بہت مہنگا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ ہمارے پاس ایکسپرٹیز ہیں, سٹاف ہے, اتنی بڑی بلڈنگ ہے, اس کا کرایہ ہے, بجلی کا خرچہ ہے, تو بہت مہنگا یہاں پر ہے. اتنے تو برطانیہ میں نہیں مہنگائی جتنی پاکستان میں. کسی زمانے میں پیپلز پارٹی میں فوٹو گروپ ہوا کرتا تھا, آج کل تحریک انصاف میں سلفی گروپ ہے, آپ کاروائی بازوں کو کیسے روکیں گے؟ پی ٹی آئی میں بدقسمتی سے لاہور کے جو ہمارے 38 MNA MPAs کے فیوچر کینڈیڈیٹ ہیں ان میں آدھے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ایک دروازہ بھی نہیں کھٹکھٹایا, ایک ٹیلی فون کال بھی نہیں کی. تو یہ چیزیں, ابھی تو ہم ایکشن نہیں لینے والے کسی کے خلاف, لیکن جب ٹکٹ دیے جائیں گے آئندہ تو اب ضرور ان کو بتایا جائے گا کہ جہاں بھی ضمنی الیکشن ہوں گے تو جو لوگ ان الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کریں گے, کنٹریبیوٹ کریں گے ٹوورڈز پارٹی, وہی پارٹی میں آگے جا سکیں. تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ سلفی گروپ کون ہے اور محنت کون کر رہا ہے. کانفرنس روم میں پی ٹی آئی پنجاب کے عہدیداران کے ساتھ ملاقات کی.
500 ورکرز کا سیاسی شعور اجاگر کرنے کے حوالے سے ٹریننگ دی گئی۔ آن لائن سوشل میڈیا سیل کا دورہ کیا۔ ہم لوگ یہاں پر نیوز اپ ڈیٹ کرتے ہیں اپنی ویب سائٹ کے اوپر، ساری میڈیا سے نیوزز لے کے، اور جو ہمارے ریسورسز ہیں، ہمارے پاس نیوز آتی ہیں، ہم اس کو یہاں پر اپلوڈ کرتے ہیں۔ سوشل میڈیا میں تو تحریک انصاف بہت آ گیا، کیا آپ یہ بھی چیک کرتے ہیں کہ کون سی بات سچ ہے اور کون سی جھوٹ؟ ہماری جو ڈفرینٹ ذرائع ہیں ان کا ہمیں اوتھینٹیسٹی پتہ ہوتی ہے کہ کون سے ذرائع ہیں جہاں سے اوتھینٹک نیوز آئے گی، اور پھر ہم اس کو اپلوڈ کر دیتے ہیں۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ ٹویٹر کا جو اکاؤنٹ ہے انصاف آن لائن کا، اور فیس بک اکاؤنٹ ہے، وہ چلا رہے ہیں۔ سیکرٹریٹ کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ میں یہاں پہ پرنٹ میڈیا کو مانیٹر کرتی ہوں، جتنے نیوز پیپرز میں پازیٹیو، نیگیٹو اور جتنی کرٹیکل اور انفارمیٹیو نیوز پی ٹی آئی ریلیٹڈ ہوتی ہیں، ہم ان کو ایک جگہ پہ اپنی ایگزیکٹیوز کے لیے اس کو کمپائل کر کے یہ ڈیلی ای میل کیا جاتا ہے۔ کلرز مینشن کیے جاتے ہیں، پازیٹیو گرین ہے، ریڈ نیگیٹو، اینڈ بلو انفارمیٹیو، اور وائٹ ہم کرٹیکل پہ رکھتے ہیں۔ صبح میں ایک ویو مل جاتا ہے کہ کون سا اخبار ہمارے اگینسٹ جا رہا ہے اور کون سا اخبار ہمارے سپورٹ میں ہمیں لکھ رہے ہیں۔ یہ سر ہمارا ریسرچ سیل ہے جس میں ہم میڈیا کے حوالے سے ریسرچ کر رہے ہیں، مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ کیا میگا اسکینڈل اور کرپشن پہ بھی کام کر رہے ہیں؟ خان صاحب نے ہمیں بہت سے اسائنمنٹس دی ہوئی ہیں جس کے اوپر کام کر رہے ہیں، خان صاحب دن رات اس کے اوپر بار بار لوگوں کو بتا رہے ہیں۔ ریسرچ کے اندر ایک مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات غلط چیزیں بھی آ جاتی ہیں، بعض اوقات صحیح بھی آ جاتے ہیں، کیسے غلط اور صحیح میں تمیز کرتے ہیں؟ ہم ٹوٹلی پروفیشنل لیول کے اوپر کام کر رہے ہیں، ہم پولیٹیکل لیول پہ یہاں پہ کام نہیں کرتے۔ اینڈ آن دا ماڈرن لائن ہماری ریسرچ اس لیول پہ ہے کہ ہم ان شاء اللہ قریب انٹرنیشنل جرنلس کے اندر بھی جا کے اپنی ریسرچ کو پبلش کرائیں گے۔ لاہور کے صدر حلیم خان کے دفتر آئے۔ پی ٹی آئی لاہور اور ویمن ونگ کے ساتھ میٹنگ کی۔ سو بائیس میں تحریک انصاف کی شکست فتح جیسی تھی، پھر کیا ہوا کہ چند روز بعد ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں کہیں بھی ویسا نتیجہ نہ آ سکا؟ یہ جو بلدیات کے الیکشن ہوتے ہیں، اس میں حکومت کو اپر ہینڈ ہوتا ہے۔ یہ گلیوں، نالیوں، نلکے لگوانے، لوکل ایشوز کے مسئلے ہوتے ہیں، اور پھر لوگ ووٹ دیتے ہیں یہ سوچ کر کہ جس کو ہم چیئرمین بنانے جا رہے ہیں اگر یہ حکومت میں نہیں ہوگا، اپوزیشن میں ہوگا، تو پھر فنڈز کہاں سے آئیں گے۔ اور یہ بات 122 کے الیکشن میں واضح ہو جاتی ہے کہ ہم نے 72,000 وہاں پر ووٹ لیا، 2,400 ووٹوں سے ہارے، لیکن اس کے بعد اسی حلقے میں چند دن کے بعد تو نہیں پاپولرٹی ایک دن بن جاتی ہے، اگلے دن ختم ہو جاتی ہے، تو وہاں ہم یو سی کی صرف 2 سیٹیں جیتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے حلقے کہتے ہیں کہ این اے 122 کے ضمنی انتخاب میں فرق تحریک انصاف کی وجہ سے نہیں بلکہ علیم خان کی شخصیت اور ان کے وسائل کی وجہ سے پڑا۔ علیم صاحب کا ہمیں ایڈوانٹیج تھا کہ وسائل بھی تھے ان کے پاس، اور دوسرا ایک حلقے میں 147 میں وہ ایم پی اے رہے تھے، اور جب وہ ایم پی اے رہے تو انہوں نے لوگوں کے وہاں پر کام کروائے تھے، کیونکہ جب میں کمپین کے لیے وہاں پر گیا تو مجھے پتہ چلا کہ لوگ ان کا جو دور تھا وہ کہتے تھے کہ اچھا دور تھا۔ لیکن یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، اچھے کینڈیڈیٹ کا ہونا اور پارٹی کا، یہ دونوں ووٹ مل کے ہی کامیابی جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ ڈاکٹر طاہر القادری کی وطن واپسی کی آمد آمد ہے،
کیا تحریک انصاف کے ساتھ مل کر دوبارہ سے کوئی سیاسی طوفان تو نہیں لایا جائے گا؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کوئی ایسا سیاسی طوفان آئے گا. وہ آ رہے ہیں, وہ اپنی ایک پارٹی کے لیڈر ہیں, اور میرا نہیں خیال کوئی اس میں کسی کو پریشان ہونا چاہیے. تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے آپ کو پنجاب کا آرگنائزر نامزد کیا تھا, اب پارٹی انتخابات ہونے والے ہیں, کیا آپ پنجاب کی صدارت کا الیکشن لڑیں گے؟ اب چونکہ انٹر پارٹی الیکشن ہو رہے ہیں تو میں نے دوستوں سے مشورہ کیا ہے, اور سبھی یہی کہہ رہے ہیں کہ مجھے الیکشن پنجاب میں صدارت کا لڑنا چاہیے, اور انشاءاللہ میں پنجاب کے پریزیڈنٹ کا الیکشن لڑوں گا. کیا پنجاب کی صدارت کے لیے الیکشن میں آپ کو عمران خان صاحب کی آشیرواد حاصل ہوگی؟ میری یہ خواہش ہوگی کہ عمران خان صاحب چاہے میں ہوں چاہے کوئی اور کینڈیڈیٹ ہوں, اگر وہ نیوٹرل اپنا رول رکھیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پارٹی کے بہترین انٹرسٹ میں ہوگا. اگر میرے خلاف کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا ہوگا تو میں ناراضگی نہیں کروں گا, ان کو انکریج کروں گا. یہی جمہوریت ہے. بیگم پروین سرور فلاحی کام بھی کرتی ہیں. ہمارا جو ہنر گاہ جو میں چلاتی ہوں چاریٹی کا, وہ جو ہم کام کرتے ہیں وہاں سے میں نے ایک سوونیر شاپ بنائی ہے. منافع بھی کماتی ہیں اس سے؟ اس میں سے میں نے 75,000 روپیز ڈالے تھے, تو اس وقت ہمارے پاس 1,60,000 ہے, اور 50,000 کا اسٹاک بھی پڑا ہے, اور دو بچیوں کو ہم پیسے بھی دیتے ہیں. کیا کیا بنا رہی ہیں آپ؟ ابھی تو ہم نے یہ فلاگز شروع کیے, ٹی شرٹ شروع کیے. یہ میں خریدنا چاہ رہی ہوں اس لیے کہ میں نے, مجھے بہت پسند ہے, اور میم کی تصویر ہے اور سرور صاحب کی ہے. وی آر ویری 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 گریٹ فین آف دیز ٹو پیپل. ان کے اعزاز میں پرتکلف زہرانے کا اہتمام تھا. پی ٹی آئی کے رہنما علیم خان, اجاسم شریف, جمشید اقبال چیما اور اسلم اقبال بھی زہرانے میں شریک تھے. کو کافی پینے رابعہ ضیاء کے کیفے میں آئے. سیاست میں جھوٹ تو بولنا پڑتا ہوگا, آپ کتنا سچ بولتے ہیں؟ جب گورنر عہدے سے ریزائن کیا تھا تو میں نے کہا تھا کہ پاکستان میں سچ کا قحط ہے, یہاں سچ اور جھوٹ میں تمیز نہیں رہی. حساس دل رکھتے ہیں, حصے لطیف بھی ہوگی. گوروں کے دیس میں رہے, کیا ولایتی حسن پسند ہے یا دیسی حسن؟ پاکستانی خواتین میں, ایشیا میں جو ڈگنیٹی ہے, رسپیکٹ ہے, لباس ہے اور مٹھاس ہے, لائلٹی ہے, میں تو اسی کو پسند کرتا ہوں. لیکن دیسی حسن میں وہ کون سی خاص چیز ہے جو آپ کے لیے کشش کا باعث ہوتی ہے؟ ایک تو آنکھیں ہیں, وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہیں ہمارے ایشیائی حسن میں مور اٹریکٹیو ہیں. دنیا میں آپ کا آئیڈیل سیاستدان کون رہا ہے؟ بدقسمتی سے وہ مسلمان نہیں ہے, وہ نیلسن منڈیلا ہے. اس نے 27 years لوگوں کو ووٹ دلانے کے لیے, اینٹی اپارٹائیڈ موومنٹ کے لیے جیل میں گزارے. اس کے بعد جب وہ وزیر اعظم بنا ہے تو انس نے فرگیٹ اینڈ فرگیو کی پالیسی جو ہے بنائی. ہر گھر میں بچوں کے لیے کوئی نہ کوئی رول ماڈل ہوتا ہے, آپ کا کون ہے؟ جی, میں اپنی والدہ سے بہت متاثر ہوں. جب میں سکول میں جاتا تھا تو ہم اتنے امیر لوگ نہیں تھے, لیکن پھر بھی جب عید آتی تھی تو میری والدہ میک شور کرتی تھی کہ جو گاؤں میں غریب لوگ ہیں ان کو کپڑے خرید کر دے دے, ان کو عید کے لیے پیسے بھجوا دے, تاکہ وہ لوگ بھی خوشی سے عید جو ہے وہ گزار سکیں. اور خیراتی ادارے چلا رہے ہیں پاکستان میں؟ دو ہسپتال جو ہیں پہلے سے چلاتا ہوں جب میں وہاں پر ممبر آف پارلیمنٹ تھا. ایک ہسپتال ڈسٹرکٹ ٹوبا ٹیکسنگ میں, جو فیسلٹیز آپ کو لاہور میں حاصل ہیں وہی فیسلٹیز
جو ہے فاؤنڈیشن ہاسپٹل رجانا ڈسٹرکٹ روبا ٹیک سنگھ حاصل ہیں. اس کے علاوہ فاؤنڈیشن ہاسپٹل چچا وطنی میں میں چلاتا ہوں, اور تقریباً ان دونوں ہسپتالوں میں 200,000 کے قریب لوگوں کا علاج جو ہے وہ سال میں ہوتا ہے. تاریخی بادشاہی مسجد پہنچے, 350 سالہ بادشاہی مسجد کے سائے میں کھڑے ہو کر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا پاکستان میں کبھی دہشت گردی, انتہا پسندی اور فرقہ واریت کا مسئلہ حل ہوگا؟ آپ کے پاس کوئی فارمولہ ہے؟ پاکستان میں بھی بدقسمتی سے صوبائی تعصبات ہیں, فرقہ واریت کے تعصبات ہیں. ان کو ختم کرنے کے لیے جو سب سے بہترین میرے خیال میں پلیٹ فارم ہے وہ ہمارے علماء کرام. اگر ہمارے علماء کرام, جس کے پاس ہر مسجد میں ہزاروں لوگ جو ہیں جمعے کے لیے آتے ہیں, وہاں خطبہ ہوتا ہے, تقریریں ہوتی ہیں, اگر وہاں سے ہم اسلام کا ٹرو میسج جو حضرت محمد مصطفیٰ احمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا, اس میسج کو عام کریں, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس پر ایجوکیشنل طریقے سے ہی اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے. شاعر مشرق علامہ اقبال کے مزار پر فاتحہ پڑھی. اپنے آثار قدیمہ کو دیکھیں تو بار بار خیال آتا ہے کہ ہم نے تاریخ سے کچھ سبق نہیں سیکھا. آخر مغربی دنیا کیوں ترقی کر رہی ہے اور ہم زوال کا شکار کیوں ہیں؟ ایک تو مغربی اقوام جو ہیں تعلیم کے میدان میں ہم سے آگے نکل گئے ہیں. دوسرا یہ عارضی اور جھوٹی شان و شوکت, یہ بڑے بڑے محلات, یہ بلینز ڈالر بینکوں میں جمع کرنا, یہ اب ترقی سمجھتے ہیں ہمارے حکمران. ہم نے تاریخ سے سبق نہیں سیکھا. اگر ہم تاریخ سے یہ سبق سیکھ لیں کہ شہنشاہ ایران بلینز آف ڈالر کا مالک تھا, لیکن جب وہ فوت ہوا ہے تو کوئی ملک اس کو قبر کی جگہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا. ہم اگر تاریخ سے سبق حاصل کر لیں کہ کرنل قذافی کے بلینز ڈالر تھے, اس کے ساتھ کیا ہوا, صدام حسین کے ساتھ کیا ہوا, حسنی مبارک کے ساتھ کیا ہوا. دیکھیں آج بھی آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں کس کا نام زندہ ہے. لوگ قائد اعظم محمد علی جناح کا لیتے ہیں, لوگ سر سید احمد خان کا لیتے ہیں, لوگ ظفر علی خان کا نام لیتے ہیں, لوگ علامہ اقبال کا نام لیتے ہیں. انہوں نے جائیدادیں اور دولت اپنی اولاد کے لیے نہیں چھوڑی, ان کا نام زندہ ہے. مصروفیات ابھی باقی تھیں, شام کو پھر دفتر آئے. لوگ کہتے ہیں کہ نون لیگ نے آپ کو گورنر جیسا بڑا عہدہ دے کر بہت بڑا احسان کیا, لیکن شاید آپ کے ذہن میں وزارت عظمیٰ یا صدارت تھی, اسی لیے گورنری چھوڑ دی. بیک ڈور سے پاکستان کا بڑا عہدہ چاہتا تو یہ کسی وقت بھی میرے لیے ممکن تھا, یہ بات میں آپ کو وعدے کرنا چاہتا ہوں. ایک بات سہیل بھائی بڑی آنیسٹی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے اس گورنر ہاؤس میں ایک دن بھی انجوائے نہیں کیا, اور میں 6 مہینے کے بعد میں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ یہ عہدہ میں نے نہیں رکھنا. میں نے بتا بھی دیا, یہ آپ رانا ثناء اللہ صاحب سے کنفرم کر لیں. صدارت یا پھر وزارت عظمیٰ پر آپ کی نظر ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دیکھیں, میں جس پارٹی میں شامل ہوا ہوں اس میں اس کا لیڈر عمران خان ہے, اور اگر اللہ کے فضل و کرم سے ہماری پارٹی جیتتی ہے تو ہمارا پرائم منسٹر عمران خان ہوگا. اس میں کسی کو کسی قسم کا شک و شبہ
نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات رہی پریزیڈنٹ کی, تو پریزیڈنٹ کے بھی اختیارات وہی ہیں جو گورنر کے. وزیر اعلیٰ بھی نہیں بننا چاہتے آپ؟ دیکھیں میں, دیکھیں مجھے آپ یہ ایسے سوالات جو ہیں نہ کریں. دیکھیں یہ جو وزیر اعلیٰ کا جواب ہے, گورنر کا جواب ہے, پریزیڈنٹ کا جواب ہے, یہ ایسی نہیں ہے کہ میں کیا چاہتا ہوں. اصل یہ ہے کہ یہ چیزیں پارٹی نے فیصلہ کرنی ہوتی ہیں. کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف کی اتنی لڑائیاں اپنی مخالف جماعتوں کے ساتھ نہیں ہیں جتنی جماعت کے اندر ہے, اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی بھی آج کل کچھ ناراض ناراض سے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی سے ناراض ہیں. پارٹی کے اندر اتنے اختلافات کیوں ہیں؟ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ پارٹی میں دھڑے بندی نہیں ہے, اس لیے کہ دھڑے بندیاں پارٹی میں ہیں. لیکن انشاءاللہ میرا جو ہے ویژن ہے, میں تحریک انصاف کو ایک ادارہ بنانا چاہتا ہوں, اور ایک پارٹی کو الیکشن جیتنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے ہوتی ہے وہ تحریک پاس موجود ہیں. ہم جلوس نکالنے میں بہت ایکسپرٹ ہیں, ہم پبلک جلسہ ہم سے ہمارا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. ریلی آج نکالنی ہو کل نکالنی ہو تو ہم لاہور کو چوک کر دیں گے. لیکن جس چیز کی ہمارے پاس کمی ہے کہ ہم وی وانٹ ٹو کریٹ چیمپئنز ان ایوری اسٹیٹ. جب ہم ہر گلی میں ہمارے ٹیم لیڈر بن جائیں گے تو پھر اس پارٹی کو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کوئی پارٹی شکست نہیں دے سکتی. آپ کو مختلف سیاسی جماعتوں کے کلچر کا اندازہ تو ہے. مخالف کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں غیر شائستہ زبان استعمال کی جاتی ہے, غیر ثابت شدہ الزام لگائے جاتے ہیں, اور حتیٰ کہ گالیاں تک دی جاتی ہے. کیا آپ کو بھی ایسا لگتا ہے؟ ہر پارٹی کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے, لیکن ہماری پارٹی میں یوتھ ہے, وہ یہاں پر دیکھتا ہے, نومیدی دیکھتا ہے, بے روزگاری دیکھتا ہے, تو وہ اس ملک کے مستقبل سے پریشان ہوتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پی ٹی آئی کا ایسا کلچر ہے کہ ہم کنفرنٹیشن کی پولیٹکس چاہتے ہیں یا ہم گالی کی پولیٹکس چاہتے ہیں. نواز شریف اور عمران خان کی شخصیات کتنی مختلف ہیں؟ نواز شریف کو اللہ نے تیسری دفعہ موقع دیا ہے کہ جب پہلی دفعہ آئے ہیں بہتر تھے, اس کے بعد اس سے زیادہ خرابی, اب تیسرے آئے ہیں تو اس سے زیادہ جو عوام کی توقعات ہیں ان کو نہیں پورا کر سکے. جہاں تک عمران خان کا تعلق ہے, عمران خان سے میں نے جوائن کرنے سے پہلے 3 میٹنگس کی میں نے, اور میں نے پوچھا عمران خان سے کہ لوکل گورنمنٹ کے بارے میں اس کا کیا تعلق ہے. تو جو ویلیوز میری ہیں وہی ویلیوز کا اظہار انہوں نے کیا. تو 90-95% ایشوز پہ جب آپ کسی لیڈر سے ایشوز پہ متفق کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد ایک کے پی کے میں ماڈل بھی موجود ہے. ایک بات میری سمجھ میں نہیں آتی کہ یہاں راجہ پرویز اشرف پرائم منسٹر بن سکتا ہے, یوسف رضا گلانی پرائم منسٹر بن سکتا ہے, میاں نواز شریف صاحب تیسری دفعہ پرائم منسٹر بن سکتے ہیں, جنید جو پرائم منسٹر بن سکتا ہے, تو کیا وجہ ہے کہ اگر عمران بن جائے گا تو پھر کیا کون سی قیامت آ جائے گی جو اتنا بخلاہٹ کا لوگ شکار ہیں کہ اس کا راستہ روکنے کے لیے ہر ممکن جو ہے وہ کوششیں ہو رہی ہیں. اس کو موقع دیں, وہ 19 سال سے پولیٹیکل فیلڈ میں جدوجہد کر رہا ہے. اگر وہ ڈلیور نہیں کرے گا تو ان کو تو 30 سال بعد گالیاں پڑنی شروع ہوئی ہیں نا, انہوں نے تو 6 مہینے بعد ہماری حالت وہ کر دینی اگر ہم نے ڈلیور نہ کیا, اس لیے کہ ان کی ایکسپیکٹیشنز ہیں ہم سے بہت ہائی ہیں. موسیقی کیسی پسند ہے؟ مجھے تو قوالیاں پسند ہیں, گانوں کی بجائے میں. قوالی کون سی اچھی لگتی؟ شاہ مدینہ میں تو اس کو انجوائے کرتا ہوں. تو گانا جو ہے وہ بہت کم سننے کا وقت ہی نہیں ملا زندگی میں, بس ایسی زندگی مصروفیت میں گزر گئی. ایک میں نے فلم دیکھی تھی, مجھے تو فلم کا نام بھی نہیں یاد رہا, جس میں تھا کہ کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے, تو بیگم صاحبہ کو خوش کرنے کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ یہ گانا سب سے زیادہ مجھے پسند ہے.